السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، یہ پروگرام کی نام ویڈیو آپ کے سامنے ہے۔ منی کو گاڑا کرنے والی جتنی چیزیں ہیں، وہ خوراک کی شکل میں ہو یا ویسے عام کھانے کی شکل میں پھل وغیرہ، وہ ہم آپ کو ایک ایک کر کے بتا رہے ہیں۔ یہ ساری بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں اور ایک دو بھی کر سکتے ہیں۔ یہ خیال کرنا کہ یہ چیز سستی ہے، یہ تھوڑا فائدہ کرے گی، یہ مہنگی ہے، یہ زیادہ فائدہ، یہ دل سے نکال دیں۔ چاہے 2 روپے کی چیز ہو، اگر اس کا مزاج خوش سرد ہے تو وہ منی کو گاڑا کرے گی۔ پکی بات ہے، یہ اتھینٹک باتیں آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ ساری وہ باتیں ہیں جو تجربے کے اندر گزری ہوئی ہیں، وہ باتیں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو ابھی ہم آپ کو ایک پھل بتانے جا رہے ہیں جو خوش سرد ہے، منی کو گاڑا کرتا ہے۔ تو پھل کا نام ہے، آج کل موسم ہے اس کا، انگور۔ یہ انگور جو ہیں یہ بھی منی کو گاڑا کرتے ہیں، لیکن تھوڑا انگور ترش ہو، یہ بات ذہن میں رکھیں، فل میٹھا وہ نہیں، تھوڑا ترش ہو، ترشی ہو انگور کے اندر، وہ کھانے ہیں۔ تو اس سے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ چند ہی دنوں کے اندر آپ کو کافی فائدہ ہوگا۔ دوستوں، ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کریں، دوستوں کو بتائیں، لائک کریں، کمنٹ کریں، اس سے ہمارا چینل پروموٹ ہوتا ہے، ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔